علم ذکر خدا اے مرشد من ولی. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اياک نعبد و اياک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. صلوات الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين. مذہب آل محمد کی ترقی لائے صلوات، جمیع سادات و مومنین کے حفظ عزت لائے صلوات، بانیاں نے مجلس کے فرش ادا بچھائی کی قبولیت لائے صلوات، سلامتی ایک دفعہ وری پہلی زبان کے واتر کیو درود آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد لله والصلاة على أهلها، أما بعد فقط قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت وَيُطَحِّرَكُمْ تَطْهِيرًا. احباب آل محمد، عزاداران امام مظلوم، محبان حیدر کرام، اللہ رب العزت محمد و آل محمد علیہ السلام جو سب کو عوام امن جو خلوص نیت سان مجلس اذان میں اچن قبول فرمائے، اللہ کی ذات با برکات ان پر آشور دولت جمیع سادات المومنین کی عزت جان مال پنج حفظ و امان میں رکھے، تمام سادات المومنین کے دین آل محمد کے ثابت قدم رکھے، امام علی سجادی توفیق عطا فرمائے، صلوات پر محمد و آل محمد. حسب معمول گزارش آج اس مجلس جو آواز ہوئی تو جن جن مومن کے کن تک پہنچے تھے پورے جی مجلس میں شریک تھن، اللہ کے راضی کن، اہل بیتن کے راضی کن. بابا جس تائیں مجلس جو آواز ہوئی تو جن جن مومن کے کن تک پہنچے تھے جن جن کے پڑھو مذاق اجازت دے تو آل رسول جو ذکر بدھ جی پورے جی مجلس میں شریک تھن، اللہ کے راضی کن، پنجے قبر حشر جو سامان جو پیدا کر. صلوات پر محمد و آل محمد. گزارش آئی پوئن مومنن کے جگہ تکلیف محسوس نہ کن تا میں جائے خانی بھئی ہے پورا اگ بھرا دیا تا مجلس دی رونک آنیا وطھے اچھو بسم اللہ بابا شرم آئی اللہ علیہ وسلم اچھو بسم اللہ صلوات پر محمد و آل محمد. بیر بیر آباد رہو بابا سے پورا اگ بھرا مولا جی سکتے اچھو بسم اللہ درود پر محمد و آل محمد. اللہ کے لارے و کتاب قرآن کریم، قرآن حکیم، قرآن عظیم، قرآن مجید، سورہ مبارکہ احزاب جی مشہور و معروف آیت کریمہ تلاوت کرنے کے شرف حاصل کرے گا. اج کی مجلس میں
حق دے انہیں کلثوم کے بارے میں عرض کروں گا. خالص علمی مضمون تقریر خوش ہے ان کے کرے اوہاں جی پورے پورے تاوان کی ضرورت پوندی. درود بر محمد والے اللہ فرمائے دو انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس فرید. یہ آیت کریمہ میں اللہ جل جلالہ جو خالق المخلوق ہے جو رازق المرزوق ہے مالک کل بندی ہے کل شے قدیر ہے. انبیاء ان جا محتاج ہے, آئمہ ان جا محتاج ہے, اولیاء ان جا محتاج ہے, اوصیاء ان جا محتاج ہے, صالحین ان جا محتاج ہے, صدیقین ان جا محتاج ہے, کائنات جو ذرو ذرو ان جو محتاج ہے, ذات کے بھی محتاج ہے. شہید قدیر قادر مطلق جی بڑے استے کر امی بن جاتا ہے. کتاب قران پاک کے سورہ مبارکہ عذاب میں جے آیت کریمہ میں ان بیت اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کی طہارت عصمت پاکیزگی بیان کیا انہی آیت کی شروعات کیا لفظ انما سا یہ سب کی خبر آتا انما کلمہ حسن ہے انگلش میں ڈریکٹ سے نہیں جانتا, اردو میں کمانے سے نہیں جانتا, سندھی کے اردو سے نہیں جانتا, انگلش ڈریکٹ سے, عربی میں کوسائن ہے. یہ آئے انما اصل مطلب شاعری انما جو اصل کمال یہ ہوا کہ جن سان لاگو تھی پوے ادا سائیں کو با کم از کم مجھے پیریڈ رہندڑ میں لنڈر نہیں بھی ہوں اسلام کے پریہتا پرکر میں اکیلو پھر کو اسانجو جہنے کے عبادت میں تلقین میت کے کہ وٹ کام بسم اللہ بسم اللہ نہیں وٹ کام مذہب آل محمد میں سجو سیم کبو کبے نالو کنا لوڈو ڈیجنس اسماعیل پر اسماعیل پر اسماعیل پر بدھ سمجھ بدھ سمجھ بدھ سمجھ جی تلقین جو کچھ نہ سہی بابا صاحب مجھے توجہ تلقین جو کچھ نہ سہی کم از کم یہ تو سبق دنو بدھن بھی ہے سمجھن بھی ہے اب کلاک کو مت ہی ہاں ادھ کلاک بدھائیں دو چین یاد کو واہ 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 15 منٹ بدھائیں دو یاد کو مولا نے سے تو 5 منٹ کے سودو کو تو کہے سلام پر محمد والے سلام پر محمد والے آواز کو مولا خوش ہے اللہ جل جلالہ یہ کبرے جو ہکڑا یہ توحید و وحدانیت جو سب سو مانی ان تلو کے چھڑے قبول فرمائے اللہ ہمارے بچوں سے دین ایمان کو قبول پہلی بار دا میں قبول فرمائے پتہ نہیں اس کے دیمت کے سن سے فقط بدھن کلا ہے سمجھ رہے ہو یہ گزارش ہے میں عرض کر دوں انما جو کمال کہہ رہا ہوں بابا سے توجہ انما جو کمال تو جس سال لاگو تھی پے یہ سانس لگی پر ان کے پہنگے جنس مو کٹھی ممتاز کرے نکھا لی دیا میں تھوڑو مثال دیا یاد بازے کی وجہ جے آیت کریمہ میں اللہ جل جلالہ پہلے حبیب علیہ السلام و سلام جی بشریت بیان دیا ان میں آیت شروع تھی انما
انما انا بشر مثلكم يوحى الي انه الهكم اله واحد مجھے حبیب الی چاو ما کہا جے مسز بشر انا انما جو کمال کیڑو تھیو انما سا شروع کمال کیڑو کمال ایو تھیو خدا انما لگائے بدھائن تو چاہے قیامت تائیں خبردار بشر ہر بے گھر بے ملندو پر کیڑو بشر سارا جو باب اڑو عالمین نبی کو جواب اللہ سیوتی
جائے تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی اٹھی علی ایں فاطمہ دے گھر دی اشارہ کرے تو یا رسول اللہ اے گھر دی انہاں گھرن میں آہے جی تعظیم ایں بلندی جو اللہ قران میں حکم دینوا اے گھر انہاں میں آہے رب کعبہ جو قسم مصطفی جڑی حال کیا مصطفی برکت بن ابا صلحا اے انہاں نو فضیلت والا دکھاریا محاضرا ان ایک بھی شیعہ نہ ہو بھی کہ میں پاک پیغمبر تو جو مجھو نبی چار مہینے کو نمن مہینے تک سہارا کے در تے بھی فرمایا تو السلام علیکم یا اہل بیت النبوی سبحان اللہ یا ابو یا رب اللہ یہ سب کو بی بی جو در تو بتایا سایہ جو در تو بتایا السلام علیکم یا اہل بیت النبوی انما یرید اللہ یذهب انتم رجس اہل بیت ویطهر تطہیرا مصطفی علیہ السلام آیت تطہیر کی بھی تلاوت کیا لکھرت کی سلام اے دادا جی جاگو مولا کے سر کی ہن جو مجلس ختم تھی دی شیا زیارت پڑھنا نا بابا جی السلام علیکم یا نبی اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ السلام علیکم یا سید اللہ السلام علیکم یا فائز خدا السلام علیکم یا ناصر الدین اللہ السلام علیکم یا امین بات اللہ السلام علیکم یا رحمت للعالمین یہ ہے یہ شیا سائی پٹکی والا بھائر اذان خواند میں الصلات والسلام علیک یا رسول اللہ الصلات والسلام علیک یا نبی اللہ الصلات والسلام علیک یا حبیب کیا ہے انا جی ادا ہو بریلوی ہے شیا ہن سب بدھایا اے تو زید سب السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته جی سائی یہ سب نبی تے سلام ہاں دنیا کلو پت پڑھنا ان میں دنیا گول تھی چکے میرا دوستو لیٹ سیٹلائٹ ناسا سو دا سی دنیا گولا کتے بڑا صبح کتے بیٹھا دا کتے شام ہے کتے رات کوئی سیکنڈ کائنات جو خالی کو نہیں جتے کو نماز نماز نہ پڑھ لو ہو جی پوری کائنات میں ہر سیکنڈ میں کروڑے سلام مصطفیٰ تے تھا وجن پیا کروڑے سلام گھبرائے نہ ربی اول جو مہینو آیا جی جی بابا صحیح توجہ کرو ربی اول مجھے آقا جی آمد جو مہینو آ اوڑے باریا ساوٹ سطری را فرق گھنم جو تھیو یا گھو پیا جا رہے مولا جی بسم اللہ فرق کہڑو آتا او مجھا بزرگو جو فرق تو نہیں فرق کی ہوا آسا نبی یہ خاندان کو پوچھو ہن دوست لب کو پوچھو آباد رہو مولا خوش کے دین سے جی نبی تے کائنات دے دل سیکنڈ سیکنڈ میں لکھے کروڑے سلام تھا وجن نہ گھبرائے نہ یار میرا توجہ پوری کرے مولا جی فرق کے جی کے منٹ سیکنڈ سیکنڈ میں لکھے کروڑے سلام تھا وجن کائنات دی کنڈ کنڈ نو وہ صحرا کے در تے بھی کہہ دو السلام علیکم یا اہل بیت نبوہ مصطفی سلام کرے بدائے تو کائنات دا سلام موتے مجھا سلام تھا سلام اللہ علیہ جی گھر در گھر در کی عظمت ان در تے دھمکی دی لی ویا او ماتا ویجو
مولا دے سب کے بابا مغنی عرض کیو نا تہاں دے پورے پورے کام دی ضرورت ہے مولا دے سب کے علم در تے اچھی دھمکی دینی بھیا مبدی کا ٹرے دے نہ تو بھیا کتاب جا نا وا بتایا وتو علی جو سب کو دل کے تختی تے لکھیو کتاب ازالت الخفا ان خلافت الخلفاء لکھن وارو حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی جن کے نمبر ب صفحہ نمبر 179 سبحان فارسی سہیل اکیڈمی لاہور کیڑی گل سمجھے بابا جی کیا لکھیا لا توجہ کرو ادا مولا علی جو مولا اس مولا نے سمجھے یار یہ ایڑی گل نہ تم سمجھ میں نہیں بابا صاحب تنے تو ہتھ پتہ کہ بھئی میرو کرنی تو بنتو کرنی تو کے پیغام سائیں لو پہنچائے بات رہو یار مولا کے سچے بات رہو شاہ ولی اللہ بجا تھا امام الہند ہند جو امام او جے نالے جو اکیڈمی تو شہر میں کلن شاہ ولی اللہ اکیڈمی تم اپن جی گال تو کیا کہ مسیت نے ملے جی گال نہ تو اللہ اکبر امام الہند کی گال تو کیا چاتو لکھے خدا پاک جو قسم ہے کہ علم دوست ہے نا وہ سونے کے پانی سے دیکھن کے راہ جو لاتا ہے چاتو لکھے شاہ ولی اللہ کہ تو بے اسماء تے صحیح ہے نزدیک چھاتو لکھے پیو بی بی جے در تے اچھی قسم کھنی دھمکی جن وارے دھمکی دینی نیا توجہ بابا کہ مجبور بھی آئیں ہاں کہ اساں کے خیال کرو بابا بی بی جے در تے دھمکی دینی بیا کہڑی قسم کھڑی تو چلے تا اللہ جو قسم واللہ شرعی قسم بابا شرعی قسم کہڑوا واللہ بالله تالله اے شرعی قسم دیکھو کوڑو کھڑی تا کفارو جو پاؤں تو سے قسم شرعی کھڑی کے دو کہ اللہ کے ذات جو قسم علی کی تو کہیں بے قدر ورنہ ما گھر و سار قسم دے سب کو او مجھے بھائی ہو شیعہ دے خطیب کو گل ہے دان شیعہ دا ذکر ہنی بھی دا ہے تو جے کتاب شاہ ولی اللہ میں بے اسناد صحیح شرط شیخ نہ ہو جے تمام موٹی بڑی وہاں پہنچ جاتا آباد رہو یارا آباد رہو مولا کشر کے جی بسم اللہ یہ بارانی بننا ہے انصاب الاشراف میں حضرت علامہ جعفر بن یحیٰ بلاذری لکھی ہوا قدر و کیر قدو علم بارا کردا خلی علم کردا یحیٰ بن جعفر البلاذری انصاب الاشراف یار ہم جلدر میں بھی سمجھ جو عالم توجہ کرو بی میں جاوا ٹری میں موا ٹھیکتا محمد ابن جریر یزید تبرہ توجہ تاریخ رسل و ملوک میں ان جو ذکر کروا مصنف ابن ابی شیبہ توجہ ادا کویا با مصنف ابن ابی شیبہ یو کیرا مجا بھائرو بزرگو عزت وارو مصنف ابن ابی شیبہ یو کیرا قرآن مجھے مت ادھر کو بخاری جو استاد محمد رضی بخاری تا موجو بابا بخاری 194 میں گیا ہوا 256 میں موت مسلم 198 میں گیا ہوا 260 میں موت ہی کنہ جو مولا 255 ہے اکلی صاحب اگنے بخاری کو مری چکوا بخاری یہ شیوخ میں شاملہ بخاری یہ استادن میں شاملہ انہوں بھی ان روایت کے لکھوا مرتا کوئی چلی تکاتھن تو گل ہائی کہنے پین بتاؤں تو گل ہائی او بابا روایت کے راوی جو نالو تھا زید بن اسلم زید بن ادران رڑا زید بن اسلم روایت زید بن اسلم ہوا انہی سب نے مورخن و محدثن پہندر پہندر کتابن میں لکھیا تھا زہرہ کے درتے بھی قسم کھنی تو چلے تم کے اللہ جے ذات جو قسم یہ اچھے تو امی دواہ تما گھر ساری دس جی جنہیں حضرت توجہ کرو
جڏهن حضرت ادا سان مولا کے صدقے جڏهن حضرت علی مولا سان ملن تو چاہے پيو ملن علی جي تو اچي تا اکيلو اچ جا اچي تا اکيلو اچ جا هن کي گڏ نه وٺي اچ جا بخاری جی روایت بخاری شریف میں علی کے تو اچے تا اکیلو اچ جا ان کے وٹھی نہ اچ جا ہانے مکھے بدھایو ان کے کھنڈ کھیر سڑبو بیدار بیٹھا ہو بابا ان کے کھنڈ کھیر سڑبو تا پانا میں کھنڈ کھیر ہویا انن ویڑھا بدھائے اساں ہو لے پانی بخاری پڑھ ائی مسلم پر بریک جو وقت کو نہیں توجہ کرو میرا دوست گھر او ان اسم جو جے کے حرکت تھیو ہیں زہرا کے در تے اچھی جے کے حرکت تھیو ہیں انن کے لکائن جے لا انن کے چھپائن جے لا ایک افسانو بھریو ہو اد دے ام کلثوم چلی وڈی مہربانی مجھے ساتھ دیو بسم اللہ اللہ خوش رکھے او ان جی پردا پوشی دے لا ہن سو نہ سائیں فارسی میں اکڑی چمڑیا درو او راہ فزانہ ماشاء اللہ ادا سائیں درو او راہ حافظہ نہ پاشا یہ کو کوڑ گا لائن دوا ان جو حافظ ہوتا ہوں دوا اگے ہگی پنج منٹ کوڑو پانی گال کے پانا کٹی دوا جی جی یا بابا جی توجہ کر جو ہانے بنیاد جے کو آ انہا عقد جو ہے شادی دیے دیے جی جی آئی نہ خبر کھولا پہ جی آواز رہو مچھال کے بابا حضرت جن کے خیال پیدا تھو حضرت جن کے خیال پیدا تھو تو ماں رسول کے خاندان سے ناطو جوڑیا لنک قائم کیا رشتوں قائم کیا توجہ کریو مولا کے صدقے ایو واہن عقد جو بنیاد توجہ مولا کے صدقے یہ پان حضرت جو فرمان تھو پان تھا فرمان تا رسول کھن بلو کلو سبب و نسب یقد او یوم القیامہ الا سببی و نسبی ہر حسب نسب قیامت میں ڈسکنٹینیو تھی بھی دو منقطع تھی بھی دو سوائے ماں محمد جے حسب نسب جے او ان کے بنیاد بنائے یہ تو یاری ماں تو کو رشتو تو برا تو مجھے خاندان رسالت ساں ایک رو لنک رشتو قائم تھی بنی ہنے ان جو جواب دجو علی جو صدقو مولا جے صدقے توجہ کجو او بابا جڑے تنجی نیانی تجھی نیانی اگ میں رسول وٹ آہے تجھو رشتو تا اگ میں عربی میں چلنا ہن تحصیل حاصل جی صافو کے صافو کے صافو کلی جی وہ جڑے تو اگ میں لین کے قائم کئی بیٹھو اپا جی نیانی دئیو جی حضرت علامہ شوقانیت علی علیہ السلام کو رشتو بھیو تھی مولا چاہے وہاں تو مجھے دھیا ننڈڑیا جاگو ہے مجھے دھیا ننڈڑیا بچ جواب ملن تھا روایت میں بچ جواب ہکو ننڈڑیا یو جواب کہلو جاگی بابا یو جواب کہلو ماں پہنجوں سب دھیوں پہنجے با جعفر کی اولاد جیلا مقصوص کرے شکی جاگو ہے مجھے سلام اللہ محمد عربی جو فرمان نہ ڈکھاریا جیہا چور کی سزا سامو کی سزا مصطفی منع کیا تے جتے کہ جی کوٹھ ڈنل ہو جے جتے کہ جی آچھ ڈنل ہو جے اوتے تنا کوٹھ نہ ڈیو
ਮਾਨਸ ਬੈ ਜਾ ਵਾ ਜੀ ਅਦਾਸ ਥੋੜੀ ਚੁੱਪ ਬੁਧਾਈ ਦੇ ਮਾਨਸ ਬੈ ਜਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਾਬਾ ਕੇ ਘਰ ਮੇ ਨਿਆਣੀ ਬੈਠੀ ਆ ਆਵਾ ਕੇ ਖਬਰ ਆ ਤਾਂ ਫਲਾ ਨੇ ਇਹਦੇ ਰਿਸ਼ਤੋ ਛਿਕਰਾਇਓ ਆ ਪਰ ਨਾ ਡੰਗ ਨਾ ਥਿਓ ਆ ਤਾਇ ਨਾ ਥਿਓ ਆ ਦੇਸ ਤਾਈ ਤਾਂ ਚੁੱਪ ਰਹੋ ਜਿਸ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਕਲੀਅਰ ਥੀ ਬਣੀ ਛੋ ਤਾਂ ਖੂਨ ਰੇਦੀ ਨਾ ਥੇ ਜਾਗੋ ਪਿਆ ਸਲਾਵਾਤ ਪਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਸਲਾਵਾਤ ਪਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਸਲਾਵਾਤ ਪਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ
درود بر محمد و آل محمد جو حیدر قرار کے کو اللہ اللہ اکبر آباد رہو مولا خوش رکھے گھنی جو ٹریگ تھی آپ کو چھاتے ہوتا کہ تو ماں موک لیا ہی تو یہ وڑائی تتو ہچی آ اوڈنیس کپرو ونی کھنی ونی انہا کپرو ڈٹھو گود میں بے ہارے سینے سا لگایا منڈری ہے تاو کپرو کھنی مولا جی سن کے غور کرو او ان مقام تے لکھیو تھا اہل سنت کے عالم سید ابن جوزی بدھ جو یار کتاب دے نال تذکرۃ الخاص الامہ ادا پویا بھیرو تذکرۃ الخاص الامہ امت دے خاصن جو ذکر کتاب جو نالو امت دے خاصن جو ذکر امت دے وی وی آئی پی شخصیتن جو ذکر لگو جس بابا امت دے بھلارن جو ذکر امت دے بھلارن جو ذکر ما حیرانا علی سنت جو عالما لیکن تو امت دے بھلارن جو ذکر قرآن جو قسمہ قیو وری تجھے چونن جو تو آئے کہ بے دنائی نہ کرنے تک نالو ہی نہ امت دے بھلارن جو ذکر قیو علی محمدی نیمارن جو ذکر خدا کے حواظ رکھے ان میں لکھے ہوا ابن جوزی لکھوا لکھے تو جیکو طریقو نکاح جو بدھائیو تو وجہ تا علی چاہو تو ماں موکلیائی تو یہ بڑھائی تا تو جی جا جیتو ایہو طریقو وری ہونے جو گود میں بہارنا وری سینے سا لگائنا وری پنڈیے تو کپڑو متھے کھنن جیتو ایہو طریقو جیکو نکاح جو بدھائیو تو وجہ پیو ایہا تا علی جی نیانی ہی سبت ابن جوزی کتاب جو نالو تذکر خاص لکھو ماں موڑ بیا توجہ کرو دل کے تاکی دل کے جو چھاتو چاہیو توجہ پہ جنہی رد کہو تھا جیکے پہنجا رد کر وی اسانی چھتا کھنی اچھن چھاتو لکھے جے تو جے کوئی طریقو نکاح جو بدھائیو گے ہوا یہ تا علی جی دری ہوئی پر جے علی جی کنیز ہو جے ہاں علی جی بانی ہو جے ہاں علی انہ سا بھی ایہو سنگیو کر بیٹا ہے اللہ اکبر آباد رہے حضرتی وی ابن جوزی حق نہ ادا کرے چھلیو ابن جوزی کے تو نیانی تک جا رہی علی پہنی بانی سا بھی یہ نہ کرے ہاتھ ہم کے سنگارے پڑھائے موکلے ہاتھ ہم نے نہ اس کے لاب پانا کے پسند کرائے جب نہ آنے سائن چشتی چھاپو جمیر بھائی صلاح باد بارو گھبرائی نہ ابھی بن دلن میں مشکل کشا ہے نینی البطولا نینی شہید میں شہیدا نینی عیون حضرت ابو طالب تے بابا وہ سائن چشتی چھاپو جائے جب بھائیو ادا سائن میرے سر تو بھائیو اگر یہ طریقہ ہے رشتہ داری کا تو ہر بیٹی کا باپ پھر تیار رہے پہنجن رد کیو تھن گڑیندا بٹو ما چھاتو چوا پیو پہنجن رد کیو سائن چشتی ہتے رد کیو سنگ سنگ نے جو کیا ہتے رد کیو شیئن کہڑن کہڑن رد کیو او نہیں تمنے آیو ہی کو نہ کو پیرو ہوڑو نی لسٹ دا کو تھن مفتی غلام رسول پوری دنیا کے فاطمیہ وارن جو صدر اہل سنت جو عالم انی پہنے کتاب حسب و نفس نے ان شرط مدرسہ ان اپ کے رد کیو یہ تو یہ کوڑا مفتی غلام رسول بھی رد کیو کو یا دوستو آباد رہو کیڑا کیڑا سخت عالم موجود ہیں جن ان اپ کے رد کیو تے یہ غلطا یہ نہ تو تھی سکی جی سروا پر محمد علی توجہ کی دو تفصیل دی تمام لمبیا تمام گھنیا ما تھوڑی نقشے میں تھا کہ اٹھائی تو تو نے سرچو سرچو تھا کہ دال کرو خاطر نوجوان کے ذہن میں وہی رہے تو تو میں کم مسلو آ ہی جا
رسول شاہ مجبور توجہ کے جو مولا جی فتکے ہنے یہ عقد کرے ہیں بدھائے تو نہیں 17 ہجری 17 ہجرت جی 70 سال عقد تھوا ہجرت جی 70 سال مولا جی صدقے سونے دے پانی سا لکھن جیڑا جملہ تھا بدھ جو کتاب جو نالو شرف سادات شرف سادات الحمدللہ مول پیا دی جی اگر کہ وٹ ہو جی مڈ سلام اوتھے کندس آباد رہو شرف سادات لکھن وارو ملک العلماء شہاب الدین دولت آبادی ملک العلماء شہاب الدین دولت آبادی کلمی نسخوا کلمی پرنٹڈ نہ ہے کلمی دیوا تو توجہ کرو ان میں چاہ تو لکھے کہ تو کدے شادی تھیا کہ تو حضرت ام کلثوم 4 سالہ پوت اور آواز حضرت ام کلثوم 4 سالہ بود حضرت عمر 60 سالہ بود سائیں 60 جا ہویا بیوی چین جی ہوئی ہانے جوڑ پاڑ ملائے رشتے میں لگے چھا پاڑا لوٹری پاڑا لوٹری پڑھ لوٹری رشتے میں پڑھ لوٹری نانی جی عمر 4 سال ہانے یہ پکی گال میں تے بریک جڑوں پے تکیں دس عرض کنم نذر اللہ نیاز حسین سب تک جو کٹ دال ایلیا بابا دال ایلیا عقد تھیو 17 میں یہ پکی گال 17 ہجری کلا مولا 17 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
ولله سني شيعه سب متفقين فاطمه دي وفات يار هجري اللہ اکبر ہانی تھول جی بسم اللہ آباد رہو مولا نے سب کے تھوڑو ذہن ملایو تما کھولا گیا تے 13 واری عمر کلثوم کہن جی دیا آباد رہو جی بسم اللہ کتاب جل رحمت للعالمین ان میں اشارہ پکا موجود تھا ادا بولن سبا وا رحمت للعالمین کتاب جو نالو رحمت للعالمین قاضی سلیمان منصور پوری قاضی سلیمان منصور پوری بین الاقوامی ایوارڈ کھیو ہی ان کتاب تے جے جو من نالو تو کھڑا رحمت للعالمین قاضی سلیمان منصور پوری ان میں لکھے دو تے 13 میں جے منواری ام کلثوم حضرت ابو بکر کی ہیں جاگو یا رب مولا نے سکی آباد رہو تو مجھا دوست ہو ایک میں دوست جی نیانی میں دوست جی ونی چشم مار روشن دلی ماشا آباد رہو یا رب مولا تو سکی صلوات بر محمد تہذیب الاسماء واللغات ادا سائن تہذیب الاسماء واللغات یہ کتاب جو نالو لکھن وارو حضرت علامہ محی الدین نبوی مشہور شخصیت کہڑے اعتبار سے چھوڑ ہن مسلم شریف کی شرح لکھی ہے جی
اہل سنت متفق ہیں تے بن ماہن جو بخاری مسلم دے حق ادا کرو کہ چوندا بخاری شریف دی حق شرح لکھی امام ابن حجر عسقلانی حق ادا کرو اے مسلم دی شرح محی الدین نبوی لکھی حق ادا کرے چھڈیو اے انہاں نو تو بابا حق ادا کر جی جاگو مولا جی فتقی اما انہاں محی الدین نبوی دی گل ہو گیا وا انہاں دی کتاب تو تہذیب الاسماء واللغات باب جو نالو ادا سائیں باب چیپٹر ماتا جی سکی پر ہوگا بھی جندر میں وہ باب کو دی چلے ام المؤمنین اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جو بے نر باب ادا سائیں بی بی امر جون بینر باب جو نالو بی بی جون بینر انہی بینر میں ام کلثوم موجودا چھڑو موجود میں چڑھو موجود مدد جو حسین جو صدقو کم تھیو تاجو چھاتھو لکے محی الدین نبوی جہرو مقتھین کی قالن چھاتھو لکے جدو وحی اللذی تتبجہا عمر بن الخطاب محمد اللہ شام جو قید خانہ بنیادی لیکن بی بی سکینہ جا کے ساتھ پڑھنا پھیرنا تھا اللہ اکبر اچھے بھا جی پکھی کاری تھا انہوں نے میں پوچھا تو حد کرتا مولا علیہ السلام کے کیونکہ یہ بدھا ہے مولا سجادہ علیہ السلام کی خبر نہیں تھا مخد چھوٹی پوچھے اللہ جی میں تھا دانے پانی کی تلاش ازادہ و شام کے ہاں سادہ پکھی مولا اور یہ کہ لمانی دیگے باہانی کہ بھیڑا منم تھا پہنچے گھر ازادہ رو گھرن کے نالو اچھے ہاں پتو سا کری لمانی دھا جانی دیگے باہ پان پہنچے گھر میں کرنے جانا سا اللہ اکبر ازادہ را امام مظلوم وقت گزرے مجھے سائن سلام اللہ علیہ سائن فضا کی طرح کی خبرات بھی فضا سلام اللہ علیہ کے رسول دی دعا تھی رہی دنیا میں بھی دے فضا تجھے کائی دعا خالق و رب دل نہ کرتا اللہ کیا میں نے کہتے ہیں بھائی لوگ کیا میں شاید مدینہ کی ہے عورت کو جو فضا کو ایلو وقت آئیو جو تو دعا جا حد تک خیا ہو جائیں تو دے ہی کو مقا کہہ رو شام کو قید خانو ادھ رات جو ٹائم سائن سکینہ اٹھی ہے مکھی بیٹھو لی سب بی بی سکی بھائی ماں بیٹھ گیا بی بی بیٹھا لی ماں بیٹھ گیا مکھی بیٹھو لی سی وری سکی ہے وری اٹھی ہے وری بی بی بیٹھا جدی ماں سمجھی ہے تو کوئی کم کر دی جا مکھی بیٹھو لی سی اٹھی ہے ماں بیٹھی بھائی سکینہ اٹھی جھوٹی قید خانے کے کنڈ مرکا جھوٹی شئی کھنی کھنی اٹھے رکھے جدی سکی بھائی رضا جدی ماں ڈٹھی تو چاہی جسان در دھگن سر ریحان کی جائے دے رکھی آسمان نے وہ کرے کہ دی تو بے نیاز کیونکہ کینی پرواہ کرنا اللہ اکبر او مومن اور رب کعبہ جو قسم بی بی رضا فرما دی اتنے میں دعا دے حق بلند کیا او مجھے اللہ شام کی نگری کے فرما حسین مظلوم جو بیٹن سر آیا اممہ بدعا نگر ازادار امام مظلوم جزاک اللہ
ہائی فرمایا تھی یہ کبھی چکی کا ویڑا کرے کرے سنی بھائی چٹ کا کو چھڑک بھرے کو یہ باہر چھڑک بھی دو دکھی اما قرآنی ہے پہنچ نہ سکیا خدا دے دی مون کے پہنچن دا پہر سچنا جو مت زندہ نہ دے دیوار خون جو پہاڑ نکتو ماں سجا کے سب کہے آقا پھر سن بود بتو پوچھے سچی نہ پہ ہو چھ اتا دارو مولا سجا دے مو مبارک دے نام ایوان حسین اللہ کا کتنی محبت ہے سب کے باپ اور شمی کی اکھن کو دے سجا دے بھا کاتھیا مجھے بابو اللہ اکبر مجھے مولا پوچھے تو پھر چھا جا رہا روح کی سوچی بریا مخاب تھی مساس ڈاڈو علی ڈاڈی فاتح بھئی کئی سال آیا مکے گود بھی کئی جلا حسین علی دھی ہاں تو جا وین اسا ہاں بڑھا اگر اسا تو کے وٹھڑا آیا ازادر زمان جو امام و سمجھی ہو کہ ڈاڈو ڈاڈی وٹھڑا آیا تو بھیڑا کالا بتنی نبت جو ہاتھ رکھے انہا دل دا ہوا انہا لے ہوا دل ادارا نیمان مظلوم قید خانے میں ماتم برپا تھی ہوا اے بھاج زنجیرت میں پانی ہر نواری اے بھاج کرنا کا گھنواری اے بابے جی ازادار ازاداروں کتاب جنہا لو اسا سے ازاداری ہے موٹ موجود ہے انہوں نے لکھا میں غسل عورت آئی ہے سکینہ کے غسل تھی دن دی روئی تھی ہے بی بی جزا کا مجھے دن دیا مارے سکیر بی بی جزا اشاروں کے سائر سکینہ زائرہ بنے انہیں پکی لگا دی تھا آئیہ قریب بی بی بودھائی تھی تو نینیانی کے بیماری کے بھی ہے کہ کائی نہ چھوڑ کہ جیرے تڑ دیا رہے ماس سجے جسمت ساوا میرا نشانہ وہ زردارو خدا پاکا جو قسم آگے بھی صابرہ بی بی ہوئی نا یہ لفظ کو دی جب نہ کہی دے کوئی قسم روئی دے روئی نہیں تو دبی دے بھائی بیماری کائی کا نا پیرے قاتل جا جہد کھائی جتے بابے کے روئی ہاں جب کنا سب آرام خراب تھی کرے ازادارا نے امام مجلوم بدن حتم دیکھنی مجھے مولا آئے ہوا قبرستانہ میں دفن کیا سوچے تو کھوٹی کھٹر قبر ملیا مولا سوچے تو کو بٹھا دو کیر قبر مو حتم نکتا سنجاد مکھے لے مکھی امام ازادارا تھی یا شام جے کئی دخالے میں دفن زندہ قبرستانہ میں جنہیں رہائی ملیا میں کتاب لکھا اندر سب رو مولا آئے ہوا بھیڑ کی قبر تھا وہ بھیڑ ہاں مجھے گچیے میں دو قبر تھا ہاں مجھے پیر میں بیم نہ تھا ہاں مجھے حد تک ہے تک نہ تھا ہاں سجاد آزاد تھی روز پچھو نہیں کرے حلدہ سے ہاں تک ہاں حاضر تھا حضرت قرآن پہ تو شہد جیا قبر سکینہ حلیا آج ماں نتھی حلام بنیا پا تھی ہکڑو سغرا جی لا ہکڑو باب حسین سغرا کے جگہ پردے سے چوائے پہ چنگو تھو جو نہ آئی نہ بابے کے کسانے بٹھئی نہ درن ہرائی نہ شمر جو چماٹو کھا دھئی نہ شام جے قید خانے جی گرمی بٹھئی ہاں بھیڑا بابا کے چھا جوا میمانی دھیر بابا کے چینجا پت کتی وی دھن پنٹر دھیر رکھا ودھی تا پیارا بھیڑا کیا کہ جا تجھے کربلا جی جاگیر میں اکبر جی قبر جی جائے بھی ہوئی اسگر جی قبر جی جائے بھی ہوئی ماں تو تجھے سینے دے سمان والی بابا مجھے قبر جی جائے نہ ہوئی ماں غریب جی قبرستان جو ستی میں بابا مجھے قرآن پڑھا رہا ہوئی کوئی نہ تھائی مجھے نیے بارنا رہا ہوئی سیالم اللہ زیلہ زبان اللہ